السلام علیکم، امید کروم ہن کیا جگہ کے سمی صاحب خیریت اسرا بومی ہے غار اچھی از ضروری ویڈیو ہے جو تروی میرے ٹوب سا سم شیئر کروم ہن ہمو پلیز پورا کار کرو اور آگے ہمو شیئر کرو سا سمان تجام پتہ کی فی الحال اس پاکے ملک کا کھیل بوسین ہے ملک کا حالات سیاسی طور دی خور معاملات دی ساہینی کی سیکورٹی ایشوز یعنی دہشت گردی و واقعات اچھی شروع بیت یعنی سو ہگن دیتی چھترارو کاندوری کی کھور ہوشکورک لوٹوران برارگینی اسپراگینی ننگینی جرگینی قادی کی کار کرومی ہیں پساتن ای درخواست ہے کہ سو سا پروشتی حتی تمام روئی کا کی پھتراری اولانو دفع نشی شفٹ بونین فیملی کانی شہران بشکی بینین حل بھی کوئی آئیو مونی تیرے کو بینین حتی تن بچنے سو انسا ضروری اس ہے کہ برارگینیان خاص کوری کا کی فیملی کانی نشی بیمین پیسا فیملی کا کی سپراگینی ننگینی بونیان ہے دیہات حل بھی تی حتی تانتے شہران برا ہانی پتہ نو بین کرکو کی چھتراری اولینو دفعہ یا کیا دی دیہاتی علاقاری ایڈوکیٹڈ بندہ دی شہر کی بغی حتو تے حتی معاملات ہانی پتہ نو بونیان حتی غین دی درخواست ہے کی فیملی کا نکا کی بغتا میں نیچو سال ناس تھے جرگینی ننگینی سپراگینی کا کی چھتراری اولینو دفعہ اسلام آباد پنڈی پشاور کراچی فیصل آباد کیا دی شہر اکیب صاحب یا پرمنٹ بیمین یا یومنی طرح کو بچے حتو حال بومین حتی را اسپیشلی ننگی نکا کی اسونی حد سخن تن اجیلین چھترہ حال بی روغون شہرانو حلی لکھاتے تن انتہائی حفاظت اسرہ حلی لکھاتے تن خیال لکھ لکھ ہے یہ 10-15 دن پروشتی تن اپر چھترہ یہ پھک جاؤ حسے لودی کنو بوچھوئی اور حسے تون جو اچانک ننتا تن غفلت وجہ ہندی لیکن خود مہربانی سورا 24 گھنٹہ مسلسل اتو تلاش سوشل میڈیا دی گراؤنڈ دی مختلف تنظیم والنٹیرز اتو بچ کرم کری 24 گھنٹہ سے اچھی خود مہربانی سورا ہستو تھائے دی ہے 24 گھنٹو اندرین نی ہتو نن تتان رشتہ دارنن علاقو روین تک کیا حالات کی شوئی ہتے حالات خود کوست کا دی موان گیا لیکن ہتے را غفلت کو سو شوئی شرین نن تتانو شوئی نن تت کا کہ شہر حال بومنین شترا تو حل بیروغن حل نو بیلک انتہائی تن اجیلین حتر حفاظتو کرو لک تان سو دی حفاظتو کرو لک اور کہا کی آؤٹ کہا کی پسا دروازہ ہانی شہرہ حتر انس کلانن بشے لک کوشش کری اور دروازہ کھلاو کو کر پرشتی خبر گانے لک اور ہے قسمتان کیا کی ڈکیتیو واقعات بونین شہرہ ہے دیہاشتان بیتی بونین یا کا چھیر والے بیتی گوین یا کا اخبار گنک بیتی گوین یا شپک والے بیتی گوین کی تی حتر اٹیک کرنین حتر غین دیتی ہیش نارین سارے انتہائی اختیت کو کو ضرورت چھے ہغار علاوہ فی الحال کیا کہ واقعات چھنی بدقسمتی ہیں پشاور اب سسخ پوچھتا می کم سے کم 50-60 نفری شہید ہونی مسجد حتر شہید ہوئی نمازی ہے دنیا بغانی خود ہے اتے تندے جنت نصیب قرار دہشت گردیو ایرا حتے تمام روی بے قصور شہید ہونی دی ہیرا حتے تمام براگینین اس براگینین تے درخواست کی کہا کہ چھترا نشی اسٹوڈنٹ اسونی سبق رینین اسپراگینی یا براگینی اور ہر قسمہ کا کی پرائیویٹ جاب وغیرہ کونین یا سرکاری ادارے نہ سنی ہاتے تمام انتہائی ہے حالات احتیاط کرے لکھ اس بات نرس جرگینی بی ایس این والا کا کی پشاور کراچی اسلام آباد پنڈیا سنی ہر قسمہ براگینی اسونی اسٹوڈنٹ تک کالج لیولو اسونی حتی تمام انتے درخواست ہے اس کی حیاء حالات راشو جگہ مبغور پارکن مبغور اور بازار کیا کشنی ہے غیر ضروری مبغور کا کہ سبق رہے کا سمیتان سبقان رہے اچ سکونہ کی دیتان ہسٹل حل بور اور کہا کہ جاب والا سمیتان محنت مزدوریوں کو کوری شیلی ترقہ اچ تان ارہ گیتی پور سکون ترقہ حل بور غیر ضروری سفرن سارے گریز کرو ہے قسمہ اسپیٹلن کا کہ اس پراگینی ڈیوٹی کرو میں امسا دی تان حفاظت و تان کرو حل بور کرو کو کہ ہے ملک کا انصاف قسط دی ملا انہوں بوئی اس پار چھتراری صف محنت مزدوری والے روئی غریب روئی اس پس ہم کے نائن انصافی کی بے امسا سوان دی پتا ہتے اچھا کاندو رسال کو سلک بین انصاف و بچن ہے قسمہ چھترہ نشی کاندوری کی ہاش واقعات بونین خدای نکرہ جورگینین سورہ ظلم بین یا کیا دی ہاش کا کہ بیمار بین ہترا چھترا روئے ہمدرد روئے چھترا روئے انسانیت و محبت کو رکھ روئے ہتے صف تان تے جوشی ہتے فیملی و بہ کی تان چھترا روئے اندے پریشانی بین ہتے غیر دیتی بسا سو اندے درخواست ہے اس کی بین بلائے پریشانی انتان وش کی موانگی اور سپیشلی جورگینی کاندوری کی اس پراگینی کار کرو میں چاہ رکھا کہ حلبو میں چھترا رو کیا کہ روایات یعنی ہتے دن نو تنجے فی الحال موجودہ حالات ابو زیادہ احتیاط اسرا حال بے لکھ پارک وغیرہ اور ہر قسمہ غیر ضروری کیا کہ پروگرامز مونین شہرین اتغن
مبهور ضرورتو کیا کہ کالج ہو یا یونیورسٹی ہو سب پروگرامات مونین اتغنے دی تان حفاظت و تان کوری شرکت کرو ضروری کی برانی کینو برائے صرف تان سبق اور تان ہسٹل ان حل بور جاب کرک تان نوکری ان کرو تان کیا کہ حل بھی کو جگہ شہر ہے غنے سکون اسر حل بور باقی کیا جگہ کی اسمی اور اسپیشلی سوری اس پا کاندوری کی آرمیا اس پا براگینیا سنی چھترہ رو مختلف خطرناک ایرین ڈیوٹی کورونین خدای حتیتا حفاظت کورا پولیس کاندوری کی براگینیا سنی حتیت ویزنو ہے واقعی آدی پولیس و نوجوانان شہید ہونی ہے قسمہ کاندوری کی سیکورٹی در ہے اس پا براگینیا سنی حتیتا انتان دعا ہمیشہ یاد لکھور اور سیکورٹی کاندوری کی درشنی موجودہ ملکی حالات ہے تن تمام انسو تاؤن کرور اسپیشلی چھترہ را خدا اسم شکر ناس دی کیا کہ پاکستان دہشتگردی و لہر و شیعت ٹیما دی چھترہ بچ شوی ہانے سے دی چھترہ رو دہشتگردی آری بچ کو بچن مشکوک روی کورا دی کہ چھترہ تو پسا روی تو پرانی پسا روی اپرانی حتی تن پولیس ریپورٹ کرور آرمی والا انتلو دی اور یا خور کیا کہ سیکورٹی درا آتی کورم کورنین حتی تن حتی رہتا رہے چھترہ رو قسمہ پر امن بہچے کا صف کردار ادا کرور تن فرضو ادا کرور باقی کیا جوین کی اسمی خدای پسا سوہن پسا خندانان پسا اجیلین تن حفظ و امان لکار موجودہ حالات خدای پسا سوہن پریشانیان ساری بچ کرار اور اللہ پسا کوستی کیا دی کی امید چینی خدای اتتن پورا کرار بہت شکریہ السلام علیکم